البلاد غیر جانبدار نہیں حق کا طرفدار, ذہنی غلامی سے نجات کا نقیب. البلاد باطل کے ایوانوں میں ضرب حق. البلاد سے بھی ہم بھائی صاحب پولیس کے طرف سے سبھی لوگوں کو یہ بتانا چاہ رہے کہ جو بھی یہ گائے وغیرہ کا ٹرانسپورٹیشن ہے وہ بینڈ ہے اس کے, وہ ٹرانسپورٹیشن نہ کرے. پرٹیکولرلی ہم لوگ بچر کمیونٹی قصاب کمیونٹی والوں سے ریکویسٹ کر رہے کہ ویسے چیزاں اپنے بھینسے میں نہ لائیے. بھینسے کا امن شانتی کو وہاں پر برقرار رکھنا ضروری ہے, اس لیے گائے جیسے چیزاں جو دوسرے کمیونٹی کو ان لوگوں کو تکلیف دیتا ہے ویسے چیزاں اپنے پاس قربانی کے لیے مت لائیے. اور جو بھی لے کے آ رہے وہ وداؤٹ سرٹیفیکیشن فرام ہیلتھ آفیسر نہ لائیے. ہمارے بھینسے کے چاروں طرف چیک پوسٹ لگا دیے گئے, اگر کوئی بھی ویسا کچھ وائلیشن کر رہے تو ان کا گاڑی بھی سیز ہوتا اور وہ بھی سیز کریں گے. اس لیے ہم لوگ ریکویسٹ کریں سبھی لوگوں کو کہ جو بھی پروہیبیٹیڈ اینیملس ہیں ان لوگوں کو اپنے بھینسے کے ٹاؤن میں نہ لائیے.